अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तैयब हनीफ। दोस्तों, सुबह होते ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इस्लामाबाद हाई कोर्ट से एक बड़ी खुशखबरी मिली है और इसका नोटिफिकेशन भी अब जारी हो चुका है। मरियम नवाज और नवाज शरीफ साहब जो हैं उनके लिए कोई अच्छी खबर नहीं है। एक खबर के मुताबिक नवाज शरीफ साहब मुकम्मल तौर के ऊपर गायब हैं, इसके ऊपर भी हम बात करेंगे। और शहबाज शरीफ को अलविदा अलविदा, शहबाज शरीफ अलविदा। 10 लाख लोग इकट्ठे करने का एक दावा सामने आया है और ये लोग कब इकट्ठे किए जाएंगे, ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। इसके ऊपर भी हम बात करेंगे और आपको बताएंगे कि भाई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो सीटें छीनी गई थी, अब वो सीटें कैसे एक एक, दो दो, तीन तीन, चार चार करके पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वापस की जाएंगी। आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। जो लोग हमें फेसबुक के ऊपर देखते हैं वो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। दोस्तों, आपको मालूम है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए इस वक्त इंसाफ के लिए सिर्फ 2 अदालतें हैं। एक इस्लामाबाद हाई कोर्ट और उसमें भी जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब के बारे में ये कहा जाता है कि भाई वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अब तक जितने रिलीफ मिले हैं वो उन्हीं के थ्रू मिले हैं। और दूसरा रिलीफ का दरवाज़ा उनके लिए पेशावर हाई कोर्ट है, जहां पर मियां असलम इकबाल साहब को ज़मानत मिली, अली अमीन गंडापुर साहब को ज़मानत मिली। और एक और इंटरेस्टिंग जो डोर ओपन हुआ है वो है सिंध हाई कोर्ट, क्योंकि सोशल मीडिया से मुतल्लक जो इंटरनेट एक्स को बंद किया जाता है, इसके ऊपर सिंध हाई कोर्ट के जो चीफ जस्टिस हैं उन्होंने बड़े तारीखी जो रिमार्क्स दिए हैं और एक्स जो है उसको ऑन करने का हुक्म भी उन्होंने जारी किया है। हम सबसे पहले, चूंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ जो धांधली हुई है, जो फॉर्म 45 हुए हैं, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वेबसाइट है उसको भी बंद किया गया है। और सीटें जो इस्लामाबाद की सीटें हैं, कराची की सीटें हैं, पिंडी डिवीज़न की जो सीटें हैं, और लोगों का यही कंसर्न है और ज़्यादा लोग ये जानना चाहते हैं कि भाई ये सीटें पीटीआई को वापस मिलेंगी नहीं मिलेंगी। ये सीटें मिलेंगी तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत बन सकती है, क्योंकि ऑलमोस्ट पीटीआई जो है वो इन्हीं सीटों के ऊपर डिपेंडेंट है। तो इसके हवाले से एक डेवलपमेंट हुई है, उसका मैं जिक्र करता हूं। लेकिन उससे पहले आपको ये बता दें कि भाई 29 फरवरी को हुकूमत जो है वो बनाने का अमल बेसिकली स्टार्ट हो जाएगा और वज़ीर आज़म 29 फ़रवरी या फिर 4 मार्च के बीच जो है वज़ीर आज़म हल्फ उठाएंगे। लेकिन पीडीएम की हुकूमत में, या पीडीएम की जो हुकूमत थी उसके जो सरबराह थे मौलाना फजल रहमान, उन्होंने ये ऐलान किया है कि अब जब ये पीडीएम की हुकूमत बनेगी तो वो 10 लाख लोग लेकर, कितने 10 लाख लोग लेकर वो कराची में 1 मिलियन मार्च करेंगे। मतलब जिसमें 10 लाख लोग वो कराची में इकट्ठे करेंगे जिस दिन शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म का हल्फ उठाएंगे। और जीडीए ने इससे पहले जो जलसा किया है, जो प्रोटेस्ट किया है, उसके जो तारीखी मनाज़र हैं वो आपने शायद देखे होंगे। आज तक कोई भी सियासी जमात इतना बड़ा जो पावर शो है वो एटलीस्ट जो है वो नहीं कर पाई, जो जीडीए ने और इनके साथ दूसरी जो सियासी जमातें थी उन्होंने सिंध में किया है। और ये एक बड़ी अलार्मिंग सिचुएशन है नई आने वाली हुकूमत के ऊपर कि भाई एक तो ये मखलूत हुकूमत होगी, दूसरा इसमें चूचू का मरबा, इधर इधर उधर सारी पार्टियां, और ऊपर से इनके खिलाफ शुरू दिन से ही या पहले दिन से ही बड़ा मैसिव जो प्रोटेस्ट है वो स्टार्ट हो जाएगा। अब हम बात करते हैं इलेक्शन के हवाले से। जो इस्लामाबाद है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जो हुक्म दिया है उसके बाद मरियम नवाज और नवाज शरीफ साहब जो हैं उन वाले मामले के ऊपर आएंगे। इस्लामाबाद के 3 हलकों के जो इंतखाबी नताइज हैं उनके नोटिफिकेशन के ख़िलाफ़ जो दरख्वास्तें हैं उस पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो एप्लीकेशन थी उसके ऊपर इलेक्शन कमीशन को कहा गया कि आपने जल्दबाजी में ये नोटिफिकेशन क्यों जो है जारी किए, मामला देखेंगे। इलेक्शन कमीशन खुद स्टे ऑर्डर जाता है और ख़ुद ही नोटिफिकेशन जारी कर देता है। यानी कि
الیکشن کمیشن یہاں پر یا ان سیٹوں کے اوپر ان کو اتنی جلدی جو ہے وہ بیسیکلی کیا تھی. اور اب جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب اور جسٹس ارباب محمد طاہر نے سماعت کی اور جسٹس گل حسن نے کہا کہ الیکشن ٹریبونلز کی تشکیل کا نوٹیفیکیشن اس عدالت کے سامنے آ چکا ہے. درخواست گزاروں کے لیے الیکشن ٹریبونلز کا نوٹیفیکیشن اس عدالت سے چھپوایا گیا ہے. الیکشن کمیشن نے جلد بازی میں نوٹیفیکیشن کیوں جاری کیے؟ اب جو ہے یہ جو سٹے آرڈر جاتا ہے اور یہ ساری چیزیں جو ہیں اس کو ہم خود مانیٹر کریں گے اس صورتحال سے. تو آئینی ادارے کے کام پر سنجیدہ جو ہے وہ سوالات اٹھتے ہیں. اگر کمیشن کل شکایات درست قرار دیتا ہے تو نوٹیفیکیشن کا کیا ہوگا؟ کیا عدالت نوٹیفیکیشن معطل رکھ کر درخواستیں نپٹانے دے؟ عدالت نے کہا کہ نوٹیفیکیشن کو الیکشن کمیشن کی درخواستوں پر فیصلے سے مشروط کرتے ہیں. مطلب جب تک اب یہ فیصلہ یعنی یہ جو درخواستیں ہیں جو کمپلینٹس ہیں جب تک ان کو حل نہیں کیا جاتا تب تک یہ نوٹیفیکیشن جو ہے وہ معطل رہے گا. اس سے پہلے کیا ہوتا تھا؟ ایک ایگزامپل ہے، ایک بندہ ہے وہ یعنی کہ اس کا نوٹیفیکیشن ہو چکا ہے، اب ایک مثال ہے 10 سال بھی 5 سال بھی 3 سال بھی اس کے اوپر فیصلہ نہیں ہوتا تو کوئی پرابلم نہیں ہے بھائی، وہ بندہ اسمبلی بھی جا رہا ہے، وہ ووٹ بھی دے رہا ہے، وہ سب اپنے معاملات کر رہے ہیں، ایک طرح سے وہ تو جیتا ہوا ہے. لیکن اب الٹا ہو گیا یہاں پہ، اب عدالت نے یہ کہا کہ وہ ہارا ہوا ہے، جب تک فیصلہ نہیں ہو جاتا تب تک وہ ہارا ہوا ہے. تو یہ اصل میں معاملہ ہے جو یہ لوگ ہیں جب تک یعنی کہ اگر 29 کو ہوتا ہے نہ یہ حلف اٹھا سکیں گے نہ یہ پرائم منسٹر کے لیے ووٹ کر سکیں گے جب تک درخواست گزاروں کی جو اپلیکیشن ہے اس کے اوپر کوئی بھی فیصلہ نہیں آ جاتا تب تک یہ لوگ جو ہیں یہ سمجھو ایم این اے ابھی تک نہیں ہیں. اور جب تک اس کا فیصلہ ان کے حق میں آ گیا تو ٹھیک ہے، اگر ان کے خلاف آتا ہے تو پھر یہ کبھی بھی ایم این اے بن ہی نہیں سکیں گے. تو یہ والا جو سین ہے یہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایک طرح سے جس طرح سے پی ٹی آئی والے کلیم کر رہے ہیں اگر وہ فارم 45 درست نکلے تو یہ 3 سیٹیں جو ہیں یہ مسلم لیگ نون کے ہاتھوں سے نکل چکی ہیں اور نوٹیفیکیشن جو ہے وہ اس کے اب جاری نہیں ہو پائیں گے. دوسری طرف ایک حکومت جو ہے وہ بنانے کا اعلان ہو چکا ہے. زرداری صاحب، شہباز شریف صاحب انہوں نے کل پریس کانفرنس کی تھی لیکن بڑا انفارچونیٹ یہ لگتا ہے کہ بھائی نواز شریف صاحب جو ہیں وہ اس پورے منظرنامے سے غائب ہیں. دونوں بھائی اسلام آباد گئے تھے، وہ پنڈی اور پتہ نہیں ادھر سے اوپر مری والی سائڈ پہاڑوں والی سائڈ پہ نکل گئے اور 7,000 لوگ جو ٹویٹر کے اوپر بھی میاں صاحب کے حق میں آواز بلند کر رہے ہیں. زیادہ تعداد پی ٹی آئی والوں کی ہے کہ میاں صاحب کدھر گئے ہیں. کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ بھائی میاں صاحب لنڈن سے واپس آئے تو ان کے ہاتھ کچھ نہیں آیا سوائے اس کبوتر کے جس کو انہوں نے اڑایا تھا. ادروائز میاں صاحب جو ہیں وہ عملی طور کے اوپر سیاست سے، حکومت سازی سے، سارے معاملات سے جو ہیں وہ آؤٹ ہو چکے ہیں. پنجاب کے محاذ کو مریم نواز نے سنبھال لیا ہے اور بجائے اس کے کہ وہ کو ترجیحات دیتی ہیں، اپنے بارے میں بتاتی ہیں کہ وہ حکومت میں آ کر کیا کریں گے، لیکن سنا یہ ہے کہ مسئلہ یہ بنا ہوا کہ وہ پہنیں گی کیا، ان کی ڈریس کیسی ہوگی، بے نظیر جیسی ہوگی، روایتی سادہ ڈریس جیسے عمران خان پہنتے ہیں ویسے ہوگی، یا پھر کوئی ان کے جوتے کس طرح کے ہوں گے. تو وہ ٹشن ٹوشن کے اوپر وہ باقاعدہ لگی ہوئی ہیں. اور ایک سینئر جرنلسٹ ہیں وہ تو یہ یہاں تک کہتے ہیں کہ بھائی اسٹیبلشمنٹ بڑی سخت ناراض ہے کہ بھائی اگر جو ہم نے آپ کے لیے اتنا کچھ کیا ہے اگر اس کے بعد بھی پنجاب کی حکومت کے اوپر ساری چیزیں ڈیپینڈ کریں گی اور اگر یہاں پر یہ بھی بزدار 2+ جو ہیں وہ ثابت ہوتی ہیں تو پھر اسٹیبلشمنٹ کے لیے بھی چیزوں کو کنٹرول کرنا بڑا مشکل ہو جائے گا. اب یہ تو خیر فیصلہ ہوگا کہ وہ آ کر اپنی ترجیحات میں کیا رکھتی ہیں. اس سے پہلے جو انہوں نے ترجیحات میں رکھا ہے وہ میں نے آپ کے سامنے بیان کر دیا ہے کہ بھائی ان کو تو اپنے دوسرے معاملات کے بارے میں وہ زیادہ انٹرسٹڈ ہے، میں لگوں گی کیسے، تو میرا فیشن کا کیا ہوگا، کیسے آنا جانا ہوگا، تو یہ والا معاملہ جو ہے وہ ان کے لیے زیادہ امپورٹنٹ ہے. ادروائز کہ آپ نے عوام کو کیا ریلیف دینا ہے، عوام کے لیے آپ کیا ویژن آپ کا بیسکلی کیا ہے. تو یہ چیزیں تھیں. اسلام آباد کی جو سیٹیں ہیں یہ جب تک الیکشن ٹریبونل سے اس کے اوپر کوئی فیصلہ نہیں آتا تب تک یہ سیٹیں آپ سمجھیں کہ ہاری ہوئی ہیں اور نہ یہ لوگ ووٹ کر سکتے ہیں، نہ یہ لوگ جو ہیں کچھ بھی نہیں کر سکیں گے.
جب تک ان کے خلاف یا ان کے حق میں کوئی فیصلہ نہیں آ جاتا، یہ پاکستان تحریک انصاف کی ایک بڑی جیت کے طور پر سمجھا جا رہا ہے۔ ادروائز میں نے آپ کو بتایا کہ ایسا ہونا تھا کہ ان لوگوں نے ہر معاملے میں ووٹ بھی دینا تھا، یہ کامیاب بھی تھے۔ اگر الیکشن کمیشن 3-4 مہینے بھی اس معاملے کو لٹکائے رکھتا تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، بلکہ ان کو زیادہ فائدہ ہوتا جو جیتے ہوئے ہیں۔ تو آپ اس کے بارے میں لکھیے گا جا کے کومنٹ باکس میں۔ اللہ حافظ۔